मुझसे रूठ गई, ये शाम मेरी तरह तेरे इंतज़ार में है। वाह वाह वाह। एक शेर और मुलाहिज़ा फरमाएं। गरीब लहरों पे पहरे बिठाए जाते हैं, समंदरों की तलाशी कोई नहीं लेता। हजरात, मैं जसारत करूंगा ये अर्ज़ करने की कि ये महफ़िल बहुत खूबसूरत है, लेकिन इसे और ख़ूबसूरत बनाने के लिए ज़रूरी है कि आपकी शिरकत भी होती रहे। अगर हमारे शेरों पर आपने 2-3 दिन के बाद गौर किया तो ना हमें कोई फ़ायदा पहुँचेगा ना हमारी शायरी को फ़ायदा पहुँचेगा। शायरी के सिलसिले में ज़िम्मेदारी मेरी है, समाअतों के सिलसिले में ज़िम्मेदारी आपकी। मैं हाजिर कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएँ चंद शेर। एक कथे के ज़रिए आगाज़ करता हूँ। आईना मैं दे रहा हूँ, चेहरे आप तलाश कर लें। दर बदर सर झुकाए फिरता है, आरज़ी इक़्तिदार की खातिर। दर बदर सर झुकाए फिरता है, आरज़ी इक़्तिदार की खातिर। और कितना मजबूर होके जीता है आदमी इख्तियार की खातिर। वाह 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 वाह। अब लगा कि दुबई में मुशायरा हो रहा है। एक कथा और पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ। देखें कर्म का फ़लसफ़ा कि दूसरों को मिटाने की धुन में आदमी खुद को यूं मिटाता है। आदमी खुद को यूं मिटाता है जैसे चुभने की फिक्र में कांटा शाख से खुद ही टूट जाता है। एक गज़ल के चंद शेर हाजिर करता हूँ, क्या मुलाहिज़ा फरमाएं। आप तरन्नुम की बात कर रहे हैं, मुझे 4 मिसरे अपने ही याद आते हैं कि मुशायरे में कल एक नाज़नी ने मुझसे वसीम कहा, बग़ैर तरन्नुम के आपकी ये गज़ल लगी हसीन, मगर बिल्कुल इस तरह जैसे अंधेरी रात की खामोशियों में ताजमहल। तो मुझे यकीन है कि ताजमहल की अज़मत बहरहाल आपके सामने रहेगी, भले ही आप उसे अंधेरी रात में देखें या चांदनी रात में। मुलाहिज़ा फरमाएं। लहू न हो तो कलम तर्जुमा नहीं होता, लहू न हो तो कलम तर्जुमा नहीं होता, लहू न हो तो कलम तर्जुमा नहीं होता। हमारे दौर में आंसू ज़बान नहीं होता, हमारे दौर में आंसू ज़बान नहीं होता। और आप हजरात अपनी अपनी तहज़ीबी ज़मीनों से बिछड़े हुए हैं, मेरा ये शेर अपने साथ ले जाएं कि जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा। किसी चिराग का अपना मकान नहीं होता, चिराग का अपना मकान नहीं होता। बहुत शुक्रगुजार हूँ वसीम नवाज़ी के लिए। मुलाहिज़ा फरमाएं कि ये किस मकाम पे लाई है मेरी तन्हाई, ये किस मकाम पे लाई है मेरी तन्हाई,
کہ مجھ سے آج کوئی بدگمان نہیں ہوتا، واہ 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 کہ واہ مجھ سے آج کوئی بدگمان نہیں ہوتا، اور میں اس کو بھول گیا ہوں، یہ کون مانے گا؟ کیا کہنا ہے، واہ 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 میں اس کو بھول گیا ہوں، یہ کون مانے گا؟ کسی چراغ کے بس میں دھواں نہیں ہوتا، کسی چراغ کے بس میں دھواں نہیں ہوتا۔ اور دوستو، غزل کا مقطع آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر ہے، ملاحظہ فرمائیں کہ وسیم صدیوں کی آنکھوں سے دیکھیے مجھ کو، لگے کہ آپ شعر تک پہنچے ہیں، کہ وسیم صدیوں کی آنکھوں سے دیکھیے مجھ کو، وہ لفظ ہوں جو کبھی داستان نہیں ہوتا، واہ واہ وہ لفظ ہوں جو کبھی داستان نہیں ہوتا، اور جہاں رہے گا وہی روشنی لٹائے گا، کسی چراغ کا اپنا مکان نہیں ہو۔ ملاحظہ فرمائیں، ایک حضرات آپ لوگ مجھے سن چکے ہیں، اس وقت بھی سماعت فرما رہے ہیں، اصل میں صرف کیفیات کا شاعر ہوں، جتنا آپ مجھ سے جڑے رہیں گے اتنا مجھے پڑھنے میں بھی لطف آئے گا۔ میں ایک غزل کے چند شعر حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ حضرت یہ مطلع آپ کی ہے، استاد محترم حضرت احمد ندیم قاسمی صاحب کی نظر کرتے ہوئے مطلع آپ تک پہنچاتا ہوں۔ ایک کہانی سی دل پر لکھی رہ گئی، ایک کہانی سی دل پر لکھی رہ گئی، وہ نظر جو مجھے دیکھتی رہ گئی، وہ نظر جو مجھے، کاش آپ اس تک پہنچ جاتے۔ ایک کہانی سی دل پر لکھی رہ گئی، وہ نظر جو مجھے دیکھتی رہ گئی، اور رنگ سارے ہی کوئی چرا لے گیا، رنگ سارے ہی کوئی چرا لے گیا، اور میری تصویر ادھوری پڑی رہ گئی، میری تصویر ادھوری۔ یہ شعر دوستو، تاریخ کے آئینے میں اپنے آپ کو دیکھیں اور میرا شعر سنیں کہ لوگ
लगी रह गई। वाह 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 वाह। वो तो कामरे से उठ कर चला भी गया। वो तो कामरे से उठ कर चला भी गया और बात करती हुई खामोशी रह गई। वाह वाह वाह। वो तो कामरे से उठ कर चला भी गया और बात करती हुई खामोशी रह गई। माफ़ कीजिएगा, जसारत कर रहा हूँ ये जुमला अर्ज़ करने की कि ये कदरों के टूटने का अहद है। मैंने उन लोगों की हिफाजत करने की कोशिश की है इस शेर के ज़रिए। आपकी शिरकत चाहता हूँ जो इस दौर की अमानत है। मुलाज़ा फरमाएं कि बस वो ही अब हवा की निगाहों में है। शख्सियतों से लेकर इदारों तक बस वो ही अब हवा की निगाहों में है। जिन चरागों में कुछ रोशनी रह गई। वाह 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 वाह। जिन चरागों में कुछ रोशनी रह गई और वो भी चाहे तो पूरी न हो ऐ वसी। वो भी चाहे तो पूरी न हो ऐ वसी। जिंदगी में कुछ ऐसी कमी रह गई। वाह वाह वाह। जिंदगी वाह वाह वाह। कुछ एक पढ़ दे भाई, पढ़ दे। एक मुख्तसर सा गीत हाजिर कर रहा हूँ। ये गीत औरत की उस निगाह से ताल्लुक़ रखता है जो उसके ज़ाहिरी और मानवी वजूद को ज़ुबान दिया करती है। मुलाहिज़ा फरमाएं। तेरी एक नज़र ही मुझको धूप से कर गई छाँव। अहले हाल भी अपने तौर पर इसका लुत्फ़ ले सकते हैं कि तेरी एक नज़र ही मुझको धूप से कर गई छाँव। सजन ये बात किसे बतलाऊं। अब बंद सुनिए कि तन की तपती रेत पे जैसे फार गिरे शबनम की। वाह वाह वाह। कि तन की तपती रेत पे जैसे फार गिरे शबनम की। और कैसी लज्जाहीन गैरत से आ रही, शर्म से आ रही कि कैसी लज्जाहीन छुअन पापी तेरे मौसम की। कैसी लज्जाहीन छुअन पापी तेरे मौसम की। मिसरा सुनिए कि बदरा से सजाऊं
بدرا بدرا سے سجاؤں دھوپ دھوپ شرماؤں سجن یہ بات کسے بتلاؤں بدرا بدرا سے سجاؤں دھوپ دھوپ شرماؤں سجن یہ بات کسے بتلاؤں تیری ایک نظر ہی مجھ کو دھوپ سے کر گئی چھاؤں جہاں سے محفل میں بیزاری کے آثار میں دیکھوں گا وہیں پر اپنے آپ کو وڈرا کر لوں گا. بند ملاحظہ فرمائیں کہ کل تک جس درپن میں تھی اور میرے ویرانے کل تک جس درپن میں تھی اور میرے ویرانے آج اسی درپن میں تو ہی تو ہے تو کیا جانے آج اسی درپن میں تو ہی تو ہے تو کیا جانے میرے اندر چور چھپا ہے میرے اندر چور چھپا ہے جانے کب لٹ جاؤں سجن یہ بات کسے بتلاؤں میرے اندر چور چھپا ہے جانے کب لٹ جاؤں سجن یہ بات کسے بتلاؤں تیری ایک نظر ہی مجھ کو دھوپ سے کر گئی چھاؤں. زیدی صاحب آخری بند ہے اس کا ایک ایک مصرع میں چاہتا ہوں آپ تک پہنچے. دیکھیں غزل والے بھی لطف لے سکیں گے کہ روز کے دیکھے بھالے منظر روز کے دیکھے بھالے منظر آج کچھ اور کہیں ہیں روز کے دیکھے بھالے منظر آج کچھ اور کہیں ہیں اور دنیا بھر کی ندیاں جیسے میرے ساتھ بہے ہیں دنیا بھر کی ندیاں جیسے میرے ساتھ بہے ہیں مصرع لے جائیں اپنے ساتھ کہ دنیا بھر کی ندیاں جیسے میرے ساتھ بہے ہیں کیسا کنارہ ہاتھ میں آیا کیسا کنارہ ہاتھ میں آیا ہے کہ ڈوبی جاؤں سجن یہ بات کسے بتلاؤں کیسا کنارہ ہاتھ میں آیا ہے کہ ڈوبی جاؤں سجن یہ بات کسے لہو کی میں بنائی دل کا پیمانہ بنا ڈالا جگر داروں نے مقتل کو بھی میں خانہ بنا ڈالا. اس شعر کے خالق ہیں جناب حفیظ بنارسی. پروفیسر حفیظ بنارسی صاحب سے پہلا تعارف ان کی نعت کے ذریعے آپ ابتدا ہی میں حاصل کر چکے ہیں. میں انہیں زحمت سخن دے رہا ہوں. پروفیسر حفیظ بنارسی. حضرات غزل سے پیشتر 4 مصرے سماعت فرمائیے. دل کیوں نہ گرفتار ہو زنجیر تو دیکھو پھر شوق سے کہہ لینا دیوانہ مجھے یارو پہلے میرے محبوب کی تصویر تو دیکھو لہرائی ہوئی زلف گرہگیر تو دیکھو دل کیوں نہ گرفتار ہو زنجیر تو دیکھو پھر شوق سے کہہ لینا دیوانہ مجھے یارو پہلے میرے محبوب کی تصویر تو دیکھو. حضرات غزل کے چند شعر سناؤں گا اگر آپ اجازت دیں تو.
आता हूँ। ملاحظہ کیجئے مطلع قدر جدید ہے لیکن میرے اپنے رنگ و آہنگ کا ہے. ندا بھائی ملاحظہ فرمائیے. جو خط ہے شکستہ ہے اور جو عکس ہے ٹوٹا ہے. جو خط ہے شکستہ ہے اور جو عکس ہے ٹوٹا ہے. یا حسن تیرا جھوٹا یا آئینہ جھوٹا ہے. یا حسن تیرا جھوٹا یا آئینہ جھوٹا ہے. اس شعر پہ توجہ چاہوں گا, خصوصی توجہ, جو ہمارے ملک کے اور تمام دنیا کے حالات ہیں ان کی روشنی میں. ملاحظہ کیجئے. ہم شکر کریں کس کا, شاکی ہوں تو کس کے ہوں. ہم شکر کریں کس کا اور شاکی ہوں تو کس کے ہوں. رہزن نے بھی لوٹا ہے رہبر نے بھی لوٹا ہے. رہزن نے بھی لوٹا ہے رہبر نے بھی لوٹا ہے. غزل کا یہ شعر سنیے گا, تغزل دیکھیے گا کہ یاد آیا ان آنکھوں کا پیمان وفا جب بھی. یاد آیا ان آنکھوں کا پیمان وفا جب بھی. یاد آیا ان آنکھوں کا پیمان وفا جب بھی. ساغر میرے ہاتھوں سے بے ساختہ چھوٹا ہے. ساغر میرے ہاتھوں سے. آخری شعر غزل کا سماعت فرمائیے. جو ہندوستان پاکستان کا حال ہے وہ یہاں کا بھی. منزل کی تمنا میں سرگرم سفر ہے سب. کون اس کے لیے روئے جو راہ میں چھوٹا ہے. کون اس کے لیے روئے. مقطع عرض کر رہا ہوں, دیکھیے گا تغزل. اللہ رے حفیظ اس کا یہ ہے ذوق خود آرائی. اللہ رے حفیظ اس کا یہ ذوق خود آرائی. جب زلف سنواری ہے ایک آئینہ ٹوٹا ہے. جب زلف سنواری ہے ایک آئینہ ٹوٹا ہے. ذرا نوازی صاحب, میرے کچھ دوستوں نے 2 شعر کی فرمائش کی ہے, اگر آپ اجازت دیں تو تحت میں 2 شعر سنا دیں. ضرور عطا فرمائیں. بس زیدی بھائی توجہ چاہوں گا, ستم ظریفی نہیں, بالکل. ملاحظہ کیجئے گا کہ دیکھیے مشکلوں کا غم کیسا سب کو طاق پر رکھ دے. میرا بھائی تازہ شعر ہے. مشکلوں کا غم کیسا سب کو طاق پر رکھ دے. جب سفر پہ نکلا ہے ہر تھکن کو گھر رکھ دے. اس شعر کے لیے سنا رہا ہوں یہ شعر, ملاحظہ کیجئے گا, شاید کوئی نئی بات ملے. ساقیہ شرابوں سے بھر دے سب کے پیمانے اور میرے ساغر میں اپنی ایک نظر رکھ دے. ساقیہ شرابوں سے بھر دے سب کے پیمانے. ساقیہ شرابوں سے بھر دے سب کے پیمانے اور میرے ساغر میں اپنی ایک نظر رکھ دے. بات محبت کی ہو رہی تھی, ایک شعر سن لیجئے. دوستی بلاتی ہے ہم کو اپنی باہوں میں, تیغ رکھ رہا ہوں میں تو بھی اب تبر رکھ دے. بہت بہت شکریہ. واہ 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 واہ. ہم کو فقط ریاضت شعری سے کام ہے, سادات فن پہ
दात का सदका हराम है। ये हैं जनाब साहिबा अख्तर साहब, जिन्होंने शेर के साथ एक ऐसे मसले को भी पेश कर दिया है कि ये दाद मैं समझता हूँ कि उस हुनर का और उस फिक्र का एक हिस्सा है, ये कलाम का सदका नहीं है। जनाब साहिबा अख्तर के नाम से आप सब वाकिफ़ हैं। उनके क़तात, उनकी नज़में और उनकी कौमी नज़में हमारे इल्म व अदब में इजाफ़ा करती रही हैं और हमारी अदबी तारीख़ का एक सरमाया है। मैं उन्हें ज़हमत कलाम दे रहा हूँ। तवज्जो चाहता हूँ जनाब साहब सर, कुछ क़तात पेश करने की जिसारत कर रहा हूँ, समाअत फरमाइए। एक तो तारुफ़ अर्ज़ है, गरीब अज़राह सीम ज़र हैं तो शहर फ़न के अमीर भी हैं। अगरचे गरीब अज़राह सीम ज़र हैं तो शहर फ़न के अमीर भी हैं। अगर हैं आज़ाद नफ़रतों से तो चाहतों के असीर भी हैं। अगर हैं आज़ाद नफ़रतों से तो चाहतों के असीर भी हैं। नज़र नज़र की दुआएं सुन लो, नफस नफस की सदाएं सुन लो कि हम तुम्हारे वतन के शायर फ़कीर भी हैं, सफ़ीर भी। वाह वाह वाह। एक और तारुफ़ अर्ज़ करता हूँ, मैं पाकिस्तान का शायर हूँ, अपने वतन से मोहब्बत किसी भी वतन से गुरेज नहीं है। मैं पाकिस्तान का शायर हूँ, पाकिस्तान मेरा है, मगर नौए बशर से प्यार भी ईमान मेरा है। लाजमी। मैं पाकिस्तान का शायर हूँ, पाकिस्तान मेरा है, मगर नौए बशर से प्यार भी ईमान मेरा है। और ज़मीन से इश्क है इतना कि ये महसूस होता है, मगर नौए बशर से प्यार भी, बुला जाओ, ईमान मेरा है। ज़मीन से इश्क है इतना कि ये महसूस होता है, ज़मीन की गोद का पाला हर एक इंसान मेरा है। ये मेरी एक नज़म का एक बंद है जो फ़ज़ाओं में आजकल आप देखते हैं कि हकीकत क्या है। जो भी जाबिर है वो जाबिर है किसी खित्ते का हो। जो भी जाबिर है वो जाबिर है किसी खित्ते का हो। जो भी जालिम है वो जालिम है किसी किरिए का हो। जो भी जालिम है वो जालिम है किसी किरिए का हो। और जो भी कातिल है वो कातिल है किसी फिरके का हो। जो भी कातिल है वो कातिल है किसी फिरके का हो। और जो किसी मजलूम के लाशे पे रो सकता नहीं, जो भी कातिल है वो कातिल है किसी फिरके का हो। और जो किसी मजलूम के लाशे पे रो सकता नहीं, वो रसूले पाक की उम्मत में हो सकता नहीं। वाह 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 वाह। इसी सिलसिले का एक और आखिरी कता पढ़ता हूँ कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी मजलूम को जब देखता हूँ मैं रंजे आदमियत खींचता हूँ, मैं रंजे आदमियत खींचता हूँ। वो मेरी सफ में हो या तेरी सफ में, वो मेरी सफ में हो या तेरी सफ में, मैं हर जालिम पे लानत भेजता हूँ। इसी सिलसिले में ख़ास तौर पर मेरी मुखातिब वो नौजवान नस्ल है, जी हाँ बिल्कुल, जो शायद उस तारीख़ से कमा हक़ को वाकिफ़ नहीं, या वो साथी जो शायद उस तारीख़ को फरामोश कर गए हैं। मैं उनके हाफ़ज़े को छेड़ना चाहता हूँ कि वो याद कर सकें कि ये आज़ादी हमें कैसे हासिल हुई। और इसमें कोई क़ैद नहीं है, बर्रे सग़ीर के सारे लोग इसमें शरीक हैं। सुबह आज़ादी ने यारो क्या हमें बख्शा नहीं, इस ज़मीं का कौन सा तोहफ़ा है जो अपना नहीं, जो अपना नहीं। और खाक दाने नूर सामा आसमाने नीलगूं, खाक दाने नूर सामा आसमाने नीलगूं। ये तलिस्मे माह ताबा ये सितारों का फसूं, ये तलिस्मे माह ताबा ये सितारों का फसूं। ये बहारों का तबस्सुम ये हवाओं का जुनून, ये बहारों का तबस्सुम ये हवाओं का जुनून। और बर्ग गुल सरवो समन दश्तो दमन गुलजारो बाग। वाह वाह
اس زمین کا کون سا تحفہ ہے جو اپنا نہیں؟ اور برگ و گل سر و سمن دشت و دمن گلزار و باغ، کہکشاں در کہکشاں انجم با انجم یہ چراغ، کہکشاں در کہکشاں انجم با انجم یہ چراغ، اور یہ شراب نور سے لبریز کرنوں کے ایاغ، یہ شراب نور سے لبریز کرنوں کے ایاغ، اور نیلے دریا سبز میداں جھل ملاتے آبشار، نیلے دریا سبز میداں جھل ملاتے آبشار، پگھلی چاندی کی طرح یہ پگھلی چاندی کی طرح یہ چشمہائے کوہسار، پگھلی چاندی کی طرح یہ چشمہائے کوہسار، اور یہ سمندر جس کے نیلم پر ستارے بھی نثار، یہ سمندر جس کے نیلم پر یہ سمندر نیلے دریا سبز میداں جھل ملاتے آبشار، پگھلی چاندی کی طرح یہ چشمہائے کوہسار، اور یہ سمندر جس کے نیلم پر ستارے بھی نثار، اور یہ زمین پاک جس کے پاس باہیں کوہسار، یہ زمین پاک جس کے پاس باہیں کوہسار، میری آنکھوں کے لیے سرما ہے جس کا ہر غبار، میری آنکھوں کے لیے یہ زمین پاک جس کے پاس باہیں کوہسار، میری آنکھوں کے لیے سرما ہے جس کا ہر غبار، یہ میرے نغموں کا گلشن میرے خوابوں کا دیار، یہ میرے نغموں کا گلشن میرے خوابوں کا دیار، یہ میرے نغموں کا گلشن میرے خوابوں کا دیار، جس کے ہاتھوں میں چھلکتے ہیں محبت کے ثبوت، ملاحظہ ہو کہ جس کے ہاتھوں میں چھلکتے ہیں محبت کے ثبوت، اور جس کی مٹی میں مہکتا ہے شہیدوں کا لہو، جس کی مٹی میں مہکتا ہے شہیدوں کا لہو، اور جس کی خاموشی بھی کرتی ہے مسلسل گفتگو، جس کی خاموشی بھی کرتی ہے، جس کی مٹی میں مہکتا ہے شہیدوں کا لہو، جس کی خاموشی بھی کرتی ہے مسلسل گفتگو، مسلسل گفتگو۔ اور ہاں سنو، اے یہ نئی نسل کتنی خوش نصیب ہے، میں اسے یاد دلانا چاہتا ہوں، ہاں سنو اے خوش نصیبان فضائے خم بخم، نغمہائے سرمدی ہیں اس کی گویائی میں گم، نغمہائے سرمدی ہیں اس کی گویائی میں گم، اس کی چپ کے بھی مخاطب صرف تم ہو، صرف تم، اس کی چپ کے بھی مخاطب صرف تم ہو، صرف تم۔ ہاں سنو یہ کہہ رہی ہے دل برانے آرزو، ہاں سنو یہ کہہ رہی ہے دل برانے آرزو، سرف برگ و گل ہوا ہے لاکھ زخموں کا لہو، سرف برگ و گل ہوا ہے لاکھ زخموں کا لہو، اور دل ہوئے ٹکڑے ہزاروں تب ڈھلے ہیں یہ سبو۔ واہ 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 واہ۔ ہاں سنو یہ کہہ رہی ہے دل برانے آرزو، سرف برگ و گل ہوا ہے لاکھ زخموں کا لہو، اور دل ہوئے ٹکڑے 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 ہزاروں تب ڈھلے ہیں یہ صبو، تب ڈھلے ہیں یہ صبو، اور ان گنت یعقوب گزرے، کوئی ایک دو نہیں تھے، ان گنت یعقوب گزرے ایک راہ صبر سے، ان گنت یعقوب گزرے، ان گنت یعقوب گزرے ایک راہ صبر سے، ان گنت یعقوب گزرے ایک راہ صبر سے، ان گنت یوسف ہوئے پابند زندہ جبر سے، ان گنت یوسف ہوئے پابند زندہ جبر سے، تب یہ ایک سورج ہے ابھرا، تب یہ ایک سورج ہے ابھرا ظلمتوں کی قبر سے۔ واہ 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 واہ۔ اور یاد کیجئے کہ بہت یہ لکھ لیجئے، سینوں پر لکھ لیجئے کہ تب یہ ایک سورج ہے ابھرا ظلمتوں کی قبر سے، اور جبر کی ارزانیاں تھیں، جبر کی ارزانیاں تھیں، ظلم کی بہتات تھی، جبر کی ارزانیاں تھیں، ظلم کی بہتات تھی، آگ کے بادل گھرے تھے خون کی برسات تھی، آگ کے بادل گھرے تھے خون کی برسات تھی، اور صبح آزادی سے پہلے 100 برس کی رات تھی، صبح آزادی سے پہلے، صبح آزادی سے پہلے 100 برس کی رات تھی، صبح آزادی سے پہلے 100 برس کی رات تھی، اور صدقہ خون شہیداں ہے، صدقہ خون شہیداں ہے یہ خاک ارجمن، صدقہ خون شہیداں ہے یہ خاک ارجمن، اور گھٹ گئے ہیں دم، گھٹ گئے ہیں دم تو پھینکی ہے ستاروں پر کمان، گھٹ گئے ہیں دم تو پھینکی ہے ستاروں پر کمان، اور سر کٹائے ہیں ہزاروں تو ہوئے ہیں سر بلند، سر کٹائے ہیں ہزاروں تو ہوئے ہیں سر بلند، اور حاصل زہر غلامی ہے، حاصل زہر غلامی ہے مسرت کا سرور،
حاصل زہر غلامی ہے مسرت کا سرور، اور ظلمتوں میں خون دل سے اس کا ہوتا ہے ظہور، ظلمتوں میں خون دل سے اس کا ہوتا ہے ظہور، اور مفت میں ملتا نہیں ہے صبح آزادی کا نور، مفت میں ملتا نہیں ہے صبح آزادی کا نور۔ اور آخری بندش کرتا ہوں کہ قدر آزادی کرو، مفت میں ملتا نہیں ہے، مفت میں ملتا نہیں ہے صبح آزادی کا نور، قدر آزادی کرو ورنہ رفیقان بہار۔ واہ، بند سنیے کہ قدر آزادی کرو ورنہ رفیقان بہار، گر یہ آزادی کسی سے روٹھ جائے ایک بار، گر یہ آزادی کسی سے روٹھ جائے ایک بار، کرنا پڑتا ہے اسے پھر صدیوں اس کا انتظار، واہ، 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 کرنا پڑتا ہے گر یہ آزادی کسی سے روٹھ جائے ایک بار، کرنا پڑتا ہے اسے پھر صدیوں اس کا انتظار۔ اور صبح آزادی کا سورج جسم و جاں کا قرض ہے، صبح آزادی کا سورج جسم و جاں کا قرض ہے، اس کی کرنوں کی حفاظت اب تمہارا فرض۔ واہ، واہ، واہ۔ آنے والی نسلیں تم پر فخر کریں گی اے ہم اسرو، آنے والی نسلیں تم پر فخر کریں گی اے ہم اسرو، جب یہ دھیان آئے گا ان کو تم نے فراق کو دیکھا تھا۔ آج یہ شعر میں عالی صاحب کے لیے آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ آنے والی نسلیں آپ پر فخر کریں گی کہ آپ نے جمیل الدین عالی کو دیکھا تھا اور سنا تھا۔ یہ مشاعرہ جشن عالی کے سلسلے میں پیار سے سننا، دھیرج رکھنا جو بھی کوئی سنائے، دبئی اکیلا شہر ہے جو اب نئے دوہے کہوائے۔ دبئی اکیلا، یہاں آ کے میں ڈرتا ہوں کہ نیا پڑھنا ہے کچھ، ورنہ پچھلے تو دبئی اکیلا شہر ہے جو اب نئے دوہے کہوائے۔ نئے دوہے سنیے کہ دیس بدیس سے کیمی اگر میرے دیکھن کو کیوں آئیں، دیس بدیس سے کیمی اگر میرے دیکھن کو کیوں آئیں، اس کے پاؤں کی راکھ سمیٹیں اور کندن لے جائیں، اس کے پاؤں کی راکھ سمیٹیں اور کندن لے جائیں، اور سر تو سب سچے نکلیں گے، سر تو سب سچے نکلیں گے، سانس ہی چھوڑ نہ جائے، سانس ہی چھوڑ نہ جائے، بوڑھا گائک جب بھی گائے ڈرتے ڈرتے گائے، کہ پھول جھڑیاں کیوں جلتے جلتے ایک دم بجھ گئیں یار،
अरे वो देख वो खिल खिल करती आई तेरी नार। वाह वाह वाह। अरे वो देख वो खिल खिल करती आई तेरी नार। लेकिन वो आमतौर पे मेहरबान नहीं होती है, तो इसलिए कहा है आमतौर पे क्या खास तौर पे भी नहीं होती है। हाँ, नगर नगर में डगर डगर पर संवर संवर कर आए, कभी तू मेरे द्वार के आगे फिसल के ही गिर जाए। नगर नगर में डगर डगर पर संवर संवर कर आए, कभी तू मेरे द्वार के आगे फिसल के ही गिर जाए। ये बुलाया कीजिए। अब तो चाचा कहती है नार भाई, भैया कहाँ कहती है। अरे तू सारे गांव को जाने तू किस डर से रोए, जब तक कोई तुझसी नहीं मिलती क्यों छोड़ूंगा तो। अरे तू सारे गांव को जाने तू किस डर से रोए, जब तक कोई तुझसी नहीं मिलती क्यों छोड़ूंगा तो। ये एक खास दुआ है, मुलाहिजा कीजिए कि गोरी तेरी भेंट को शब्द और ध्यान कहाँ से लाए, सुंदरता की सभी मिसालें खुद तुझसे शर्मा। गोरी तेरी भेंट को शब्द और ध्यान कहाँ से लाए, सुंदरता की सभी मिसालें खुद तुझसे शर्माए। क्या कोई तेरा पति है जिसके पाप तुझे यहाँ लाए। देखिएगा डायलॉग है कि क्या आप लोगों के दरमियान नहीं, मेरा और उसका डायलॉग था, बराए खुदा। क्या कोई तेरा पति था जिसके पाप तुझे यहाँ लाए, क्या कोई तेरी पत्नी है जो रह रह कर याद आए, क्या कोई तेरी पत्नी कि टीके झूमर कंगन झांझन लेंगे खुद तुझे चूम। वाह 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 वाह। कि टीके झूमर कंगन झांझन खुद लेंगे खुद तुझे चूम, पल भर को हमें जेवर जान और हमें पहन के घूम। पल भर को हमें जेवर जान और हमें पहन के घूम। वाह वाह वाह। आज का ओकेजन डिमांड करता है कि हम ये दुआ पढ़ें कि चारों पर 40 बरस से डाले हाथ में हाथ, अरे हम बूढ़े चकवा चकवी रहवे अब भी साथ। वाह वाह वाह। और ख़वातीन हज़रात, वो चकवी यहाँ मौजूद है हमारी। अरे हम बल्कि हम चकवी से कहेंगे कि तुम जरा खड़ी हो जाओ अबूधाबी की तरह और लोग तुम्हें देख ले। अरे लोग देख ले, फिर हम कब आएंगे यहाँ। कि चारों पर 40 बरस से डाले हाथ में हाथ। Of course, I was very young when we were married. I am not that old. चारों पर 40 बरस से डाले हाथ में हाथ, अरे हम बूढ़े चकवा चकवी रहवे अब भी साथ। आली का
کیا ذکر کرو کوئی تو وہ کہلائے جو ناخن سے پربت کاٹے اور پربت کٹ جائے. واہ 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 واہ. اب چند پرانے دوہے سناتا ہوں جن کی وجہ سے آپ لوگ مجھے جانتے ہیں. اجازت ہو تو یا غزل سناؤں؟ اچھا وہ یہ دوہا جو ہے بہت پرانا ہے, بار بار پڑھا ہے, لیکن وہ بھی انہی کے لیے. چلیے آج یہ بھی اعتراف سے ہی ایک خط لکھا تھا ہم نے اور جواب آیا تھا کہ میں نے کہا کبھی سپنوں میں بھی شکل نہ مجھ کو دکھائی. اس نے کہا بھلا مجھ بن تجھ کو نیند ہی کیسے آئی. چھم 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 کرنے برسے پون پکھاوج تھا. تم ہی کہو اب ایسے سمے میں کیا پن ہے کیا پاپ. یہ دو تین پرانے تھے. اب اصل میں چونکہ ہمارے اعزاز میں ہے تو ہم کو سب سے کم سنانا چاہیے. غزل ایک نئی حسب تیرے خیال کے دیوار و در بناتے ہیں ہم اپنے گھر میں بھی تیرا گھر بناتے ہیں. ہم اپنے گھر میں بھی تیرا گھر بناتے ہیں کہ بجائے یوم ملامت رکھا ہے جشن میرا. بجائے یوم ملامت رکھا ہے جشن میرا. میرے بھی دوست مجھے کس قدر بناتے ہیں کہ تیرا بھی نام چھپا وجہ مرگ عاشق میں. یہ دیکھ بے خبرے یوں خبر بناتے. وہ قاسمی صاحب سے میں پہلے پڑھتا ہوں, اس پہ تو میں ختم کرتا ہوں. جیوے پاکستان پیش کرتا ہوں, وہی میری شناخت ہے کہ جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان. من پنچھی جب پنکھ ہلائے کیا کیا سر بکھرائے کیا کیا سر بکھرائے. سننے والے سنے تو ان میں ایک ہی دھن لہرائے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان. کہ بکھرے ہوں کو بچھڑے ہوں کو ایک مرکز پر لایا. کتنے ستاروں کے جھرمٹ میں سورج بن کر آیا پاکستان جیوے جیوے پاکستان. میرے ساتھ گائیے جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان. آخری لفظ کہ جیل گئے دکھ جھیلنے والے اور اب بھی جھیل رہے ہیں بہت. کہ جیل گئے دکھ جھیلنے والے اب ہے
ہمارا، ایک رکھیں گے ایک رہے گا، ایک ہے نام ہمارا پاکستان، جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان، جیوے جیوے پاکستان۔ خواتین و حضرات، زمانے کے ساتھ ہر شخص کو چلنا پڑتا ہے، لیکن بعض شخصیتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جن کے ساتھ زمانہ چلتا ہے۔ احمد ندیم قاسمی صاحب کی شخصیت ایسی ہی شخصیت ہے کہ جس نے زمانے کو بنایا ہے، اپنے عہد کی تعمیر کی ہے۔ انہوں نے 50 سال ترقی پسند تحریک کی رہنمائی کی، جو اردو کی سب سے بڑی اور توانا تحریک تھی، جن کے قلم نے کئی نوجوان نسلوں کی تربیت کی، اور جن کی فکر کی گہرائی نے ہمیں شعور بخشا، اور جن کی تحریروں سے، نثر و نظم اور غزل سے ہم نے سیکھا، پڑھا اور اپنا راستہ بنایا اور تلاش کیا۔ میں بصد ادب آج کی اس محفل کے صدر، عظیم شاعر، افسانہ نگار، ایڈیٹر، صحافی جناب احمد ندیم قاسمی صاحب کی خدمت میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ غزل سے پہلے چند قطعات پیش کرتا ہوں۔ داور حشر مجھے تیری قسم، عمر بھر میں نے عبادت کی ہے، تو میرا نام ہے اعمال تو دیکھ، میں نے انسان سے محبت کی۔ تیری ہیبت ہے جہانگیر مگر تجھ سے تو میں بخدا بہتر ہوں، اس شہنشاہ سے جو نفرت بیچے، میں محبت کا گدا بہتر ہوں۔ واہ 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 واہ۔ کنجے زندہ میں پڑا سوچتا ہوں، کتنا دلچسپ نظارہ ہوگا، یہ سلاخوں میں چمکتا ہوا چاند تیرے آنگن میں بھی نکلا۔ واہ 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 واہ۔ ایک اور قطعہ ہے کہ ذکر مریخ و مشتری کے ساتھ اپنی دھرتی کی بات بھی تو کرو، موت کا احترام برحق ہے، احترام حیات بھی تو کرو۔ ایک اور قطعہ ہے، ممکن ہے فضاؤں سے خلاؤں کہ جہاں تک جو کچھ بھی ہے انسان کا نقش کف پا ہو، ممکن ہے کہ جنت کی بلندی سے اتر کر انسان کی عظمت میں اضافہ ہی ہوا۔ واہ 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 واہ۔ اور آخر میں ایک قطعہ، اپنی آواز کی لرزش پہ تو قابو پا لو، پیار کے بول تو ہونٹوں سے نکل جاتے ہیں، اپنے تیور بھی سنبھالو کہ کوئی یہ نہ کہے دل بدلتے ہیں تو چہرے بھی بدلتے ہیں۔ ایک غزل پیش کرتا ہوں۔ جی چاہتا ہے فلک پہ جاؤں، سورج کو غروب سے بچاؤں، کیا کہنا ہے، واہ واہ واہ۔ میں بس میرا چلے جو گردشوں پر، دن کو بھی نہ چاند کو بجھاؤں، میں چھوڑ کے سیدھے راستوں کو بھٹکی ہوئی نیکیاں کماؤں، امکان پہ اس قدر یقین ہے صحراؤں میں بیج ڈالاؤں، اور میں شب کے مسافروں کی خاطر
मशाल न मिले तो घर जलाऊं। वाह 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 वाह। अशार हैं मेरे इस्तिहारे, आओ तुम्हें आईने दिखाऊं। वाह वाह वाह। यूं बट के बिखर के रह गया हूं, हर चीज में हर शख्स में अपना अक्स पाऊं। आवाज जो दूं किसी के दर पर, अंदर से भी खुद निकल के आऊं। ए चारागराने असरे हाजिर, फौलाद का दिल कहां से लाऊं। हर रात दुआ करूं सहर की, हर रोज नया फरेब खाऊं। हर जबर पे सब्र कर रहा हूं, इस तरह कहीं उजड़ न जाऊं। घर डूब रहे हैं तीरगी में, कब्रों पे मगर दिए जलाऊं। वाह वाह वाह। रोना भी तो तर्ज़े गुफ्तगू है, आंखें जो रुकें तो लब हिलाऊं। रोना भी तो तर्ज़े गुफ्तगू है, आंखें जो रुकें तो लब हिलाऊं। क्या तस्वीर है। वाह। खुद को तो नदीम आजमाया, अब मर के खुदा को आजमाऊं। ये मोहतरम आली साहब की फरमाइश है। ये गजल पुरानी अर्ज करता हूं। कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊंगा, मैं तो दरिया हूं समंदर में उतर जाऊंगा। अब तेरे शहर में आऊंगा मुसाफिर की तरह, अब तेरे शहर में आऊंगा मुसाफिर की तरह। साये अब्र की मानंद गुजर जाऊंगा। चारा साजों से अलग है मेरा मेयार कि मैं जख्म खाऊंगा तो कुछ और संवर जाऊंगा। अब तो खुर्शीद को डूबे हुए सदियां गुजरी, अब उसे ढूंढने में ताबस हर जाऊंगा। और जिंदगी शमा की मानंद जलाता हूं नदीम, बुझ तो जाऊंगा मगर सुबह तो कर जाऊंगा। अब एक बहुत पुरानी नज़म है, उसकी फरमाइश है और इत्तेफाक से वो नज़म याद है मुझे, मैं पेश करता हूँ। पत्थर उसका उन्वान है। पत्थर। रेत से बुत न बनाए मेरे अच्छे फनकार, एक लम्हे को ठहर मैं तुझे पत्थर ला दूं। मैं तेरे सामने अंबार लगा दूं, लेकिन मैं तेरे सामने अंबार लगा दूं, लेकिन कौन से रंग का पत्थर तेरे काम आएगा। सुर्ख पत्थर जिसे दिल कहती है बेदिल दुनिया, या वो पथराई हुई आंख का नीला पत्थर जिसमें सदियों के तहज्जुर के पड़े हों डोरे। और क्या तुझे रूह के पत्थर की जरूरत होगी जिस पे हक बात भी पत्थर की तरह गिरती है। एक वो पत्थर है जिसे कहते हैं तहजीब सफेद, उसके मरमर में स्याह खून झलक जाता है। एक इंसाफ का पत्थर भी तो होता है, मगर हाथ में तेशे जर हो तो वो हाथ आता है। जितने अफकार हैं इस दौर के सब पत्थर हैं, शेर भी, रक्स भी, तस्वीर और गिना भी पत्थर। मेरा इल्हाम तेरा ज़ेन रसा भी पत्थर। इस जमाने में तो हर फन का निशान पत्थर है। हाथ पत्थर हैं तेरे, मेरी ज़बां पत्थर है। रेत से बुत न बना है मेरे अच्छे फन का। वाह वाह वाह।